22 سال سزا ملی ہے میں اس جرم دی ملی جڑا میں کیتا بھی نہیں سی تشدد تو بعد اتنا مجبور کیتا کہ تو ایک بالا جرم کار اس دا یہ میں اپ یقین ہی نہیں آیا کہ میں سزا موت ہو گئی دیکھو ایک اچانک موت اور چیز ہے ایک بندے نے پتا کہ میرے انہیں منٹ رہ گئے انہیں سکنٹ انہیں گھنٹے رہ گئے تو اس ٹائم بندہ لتاں بائی نہیں ساتھ دینی ہے بندے نے واردات ہوئی سی جہدے چ غائبانہ نامعلوم ایف آئی آر سی اقبال نام کا اور بھی ایک آدمی آیا سی جو بدماش ٹائپ سی لیکن وہ اثر رسوخ سی انہوں ہاتھ نہیں پایا تو میرے تو نہ وہ پرچہ دے دیتا جہدے وجہ تو میرے جیل جانا پیا میں نے اپنی کافی ثبوت دیتے نے کہ میں بے گناہ ہوں اس جو ٹھیک ہے حالانکہ میری عمر بھی اسے بال نابالغ سی میں والد صاحب خود پیش کیتا میں بھی پیش ہویا با لوکے دے پنڈ دے گاؤں دے با اثر آدمی جڑے نے وہ بھی گئے سن انہاں بھی آکھیا کہ اسی پیش کرنے آ تسی اپنا تسلی کر لو جدو پیش کر کے واپس آئے اگو دوسرے دن پھر وہ ٹارچر سیل انہاں وکھرا بنایا سی ایک بنگلہ سی بنگلہ سرکاری ریسٹ ہاؤس اس چوں لے گئے وہاں وہ تشدد کردے رہے اٹھ دن نہ میری گھر دے نہ ملاقات ہوئی نہ کسی اور آدمی سے ملاقات ہوئی تشدد تو بعد اتنا مجبور کیتا کہ تو ایک بالا جرم کار اس دا اقرار کار میں کیتے آ گیا میں نہیں امید سے کہ عدالت سزا دے گی جو سزا دیتی گئی میں آپ یقین ہی نہیں آیا کہ میں سزا موت ہو گئی اس ٹائم یہ سی کہ بس سن زندگی ختم لیکن میرا ذہن نہیں سی مندا کہ جج سزا موت باہر رکھن گے لیکن اس ٹائم جج بھی پی سی دے تحت بیٹھے سن کسی کی کوئی سنائی نہیں سی ہوں سارے وکیل نے ثابت کیا سی بھی یہ بندہ بے گناہ ہے اور نابالغ ہے والدہ صاحب پہلے انتقال کر گئے سی میرے جیل جان تو پہلے تو والد صاحب جڑے نے وہ انہوں نے رابطہ رہا سا اس تو بعد جب والد صاحب فوت ہو گیا میرے تو بڑا بھائی عباس وہ جانا سی تریخان شریخان تے وکیل نو وہی ملتا سی کوئی آمدنی نہیں سی خاص بعض اوقات انج بھی ہو جاندے کہ ایک وکیل کرنا تے پیسے نہیں گھر انہیں پھر زمین فروخت کی تھی کم از کم 13 وکیل کیتے ہیں چلو چھوٹے ہائی کورٹ سیشن کورٹ دے لیول دے 3-4 لاکھ تک وکیل ہوندا سی ہائی کورٹ وکیل یا سپریم کورٹ 6-7 لاکھ تو اتے ہوندا سی مدعیان نے 2004 میں محمد اقبال رانجھا کے ساتھ صلح کر لی اور مقدمہ واپس لے لیا گیا لیکن ایف آئی آر میں انسداد دہشت گردی کی دفعات شامل ہونے کی وجہ سے اقبال کی رہائی ممکن نہ ہو سکی سیل 3 بندے سن سی وارنٹی آیا انہیں میں آخیا اقبال تیری پیل خارج ہو گئی ہے تیرے بلیک برانڈ جاری ہو گیا ایک والی شارٹ لگی ہے کافی میں کہ چلو ٹھیک ہے ایک طرح کری کہ 2-3 دن وقفہ رکھے جی لیکن منڈی سا میں اس ٹائم منڈی پھر تختہ سیاہ کو نہیں سی پھر وہ میرے گجرات لیا گیا ذہنی خیال ہے اسی کہ ہوں بس ختم کہ ہوں آخری ٹائم آ گیا پھر اس تو بعد اللہ کیتا تے ڈپٹی سپرنٹ گیا میرے کول کو نہ کہ اقبال تینوں مبارک تیرا سٹے آ گیا 15 دن دا جس ٹائم بندے دا سٹے آندا ان فوری طور تے اس ڈیتھ سیل چوں کڈ لیندے نے کہ تے جڑا ڈیتھ سیل دا پریشر ہے یا پٹے دا پریشر ہے ختم ہو جائے عام قیدیاں گیا تے میں اس طرح ہی سی کہ ایک 15 دن دی زندگی ود گئی
پھر اللہ کیتا تے 15 دن کا اور سٹے آ گیا، ٹھیک ہے جی، وہ سپریم کورٹ نے اور سٹے دیتا، انہیں سٹے دیتا کہ جن چر کیس کی سماعت نہیں ہوتی انہیں چر یہ سٹے کیتا گیا۔ اپریل 2018 میں سپریم کورٹ میں دائر کردہ درخواست بھی رد ہو گئی، جس کے بعد ستمبر 2018 میں جرم کے وقت اقبال کی عمر نابالغ ہونے کی بنیاد پر پہلے سیشن کورٹ اور پھر لاہور ہائی کورٹ میں درخواستیں دائر کی گئیں، اور لاہور ہائی کورٹ نے 2020 میں 2018 میں پاس ہونے والے جووینائل جسٹس سسٹم ایکٹ کے تحت اقبال کی سزائے موت کو عمر قید میں تبدیل کر دیا۔ جسٹس پروجیکٹ پاکستان والوں نے درخواست دیتی کہ ایک نابالغ بچے سزا نہیں دیتی جا سکتی، تو انہوں نے جج صاحب دیا کہ اگے تھی درخواست کیوں نہیں دیتی، انہیں پھر سارے ثبوت پیش کیا کہ یہ عمر اینی ہے، ٹھیک ہے، یہ فلانے لا دیتا ہے تو انہوں نہیں پھانسی دیتی جا سکتی۔ اخبار سے میں پڑھ لیا سی کہ فیصلہ ہو گیا، ٹھیک ہے، لیکن میں نکلا 3 جون 2020 نکلیا، 4 مہینے پھر بھی لگ گیا سن، لیکن وہ اتنا پتہ لگ گیا کہ میری جان بچ گئی، لیکن وہ مشکل ہوتا ٹائم، وہ بھی ایک خوشی ملے نا، خوشی بھی جی برداشت کرنی بھی بڑی مشکل ہوتی این مصیبت تو بعد۔ پہلے دن کھلے آسمان تھلے ستا میں، سارے فیملی سے آئیں گی، میں جاگتا سا، میں وہ تو تارے وہدا رہتا سا، کیونکہ میں نے انجی لگتا میں زندگی پہلی دفعہ باہر کھلے آسمان تھلے سو لگا، تو ایک 22 سال بعد بندہ آئے تو وہ زندگی سٹارٹ کرنی بڑی مشکل ہے، جہی کہ میرے واسطے بھی یہ حساب بڑا مشکل کام، واقفیت کوئی نہیں، معاشرہ تسلیم نہیں کرتا، وہ جرائم کی نظر آئی وین دینا آم بندے، مجھے تو پتہ نہیں میں بے گناہ، میں 22 سال وہ سزا دیتی گئی کہ جا میں ایک جرم کیتا بھی نہیں سی، ایک بچے سکول ٹائم سی میرے تے، کہ 15 سال عمر سی میری، ایک نابالغ سا، نابالغ کو سزا بھی نہیں دیتی جا سکتی، کہ میں تو کہنا کہ اس ٹائم ساڈا قانون کمزور سی، کیوں نہیں اصل ملزم پکڑ سکے، پھر تشدد کیوں کرتے رہے، ایک تشدد کسی عام بندے نے پکڑ کے تشدد کرنا شروع کر دیا تو کی کرے گا، ہار منے گا۔